سوار مسلط ہم پہ ہوئے اسلام سے جب ہم سے بھی رشتہ توڑ لیا قرآن کو ہم نے چھوڑ دیا سنت سے بھی رشتہ توڑ لیا اسلام سے نسبت ہم کو نہیں اس طور سے ہم بے نور ہوئے اب دین رہا جب ہم میں نہیں دنیا میں تو ہم کمزور ہوئے مسلط ہم پہ ہوئے اسلام